आपके दिन का पहला घंटा आपकी पूरी क्वालिटी ऑफ लाइफ का फैसला कर देता है। क्या आप सुबह उठते ही खुद को थका हुआ, बेख्वाब और दिन के दबाव का शिकार पाते हैं? या फिर आप ऐसे जाग सकते हैं कि आप पुरसुकून, पुरएतमाद और पूरी दुनिया पर काबू पाने को तैयार हों? फर्क सिर्फ 6 आसान आदत का है। और आज हम आपको वो सादा सा 1 घंटे का रूटीन सिखाएंगे जो आपकी सुबह और फिर आपकी पूरी जिंदगी को एक मोज़े में बदल देगा। हेल ब्रुक्स की बेहतरीन फरोख्त होने वाली किताब द मैरिकल मॉर्निंग ने लाखों लोगों के दिन कैसे बदले। ये एक जादुई फॉर्मूला है जिसे सेवर्स कहा जाता है। आज की इस वीडियो में हम हर एक के बारे में जानेंगे। एस फॉर साइलेंस, खामोशी के चंद लम्हे आपके दिन को कैसे बदल सकते हैं। ई फॉर एफर्मेशंस, वो जुमले जो आपके दिमाग को रीप्रोग्राम कर दें। वी फॉर विजुअलाइजेशन, अपनी कामयाबी को पहले से जहन में कैसे जिया जाए। ई फॉर एक्सरसाइज, सिर्फ 5 मिनट में पूरे दिन की तवानाई हासिल करने का राज। आर फॉर रीडिंग, रोजाना 10 सफ़हात पढ़कर जिंदगी में क्या इनकलाब आ सकता है। एस फॉर स्क्राइबिंग, वो डायरी जो आपकी शख्सियत को हर रोज बेहतर बनाती है। ये वीडियो आपको वो टूल्स देगी जो आप कल ही से इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए एक छोटा सा टेस्ट लें। अपने आखिरी हफ्ते के सुबह के मामूलात को याद कीजिए। क्या वो कुछ इस तरह थे? अलार्म बजी, स्नूज मारी, जल्दी जल्दी फोन चेक किया, खबरें देखीं, फिर भाग दौड़ में घर से निकल गए। अगर हाँ, तो आप अक्सरियत में हैं। लेकिन मसला यह है, आपने दिन की शुरुआत ही दूसरों के एजेंडे, दूसरों की खबरों और दुनिया के शोर से कर दी। नतीजा, आपका जहन सुबह ही से दिफाई मोड में आ जाता है। आप रद्द-ए-अमल देने वाले बन जाते हैं। आपका दिन आपके कंट्रोल से निकल जाता है। द मैरिकल मॉर्निंग इसका बिल्कुल उलट बताती है। ये कहती है, अपने दिन के पहले घंटे में अपने आप पर सरमायाकारी करो, तब दुनिया पर। ये कोई मुश्किल या लंबा चौड़ा रूटीन नहीं है। ये एक सादा, साइंस पर मबनी और आजमूदा फॉर्मूला है जो आपको दिन के शुरू में ही फाते बना देता है। आइए अब इस फॉर्मूले के हर जुज़ और करीब से समझते हैं। सबक नंबर 1, सेवर्स 6 इक़दामात का फ्रेमवर्क। सेवर्स एक याद रखने में आसान मुखफ़िफ़ है जो आपकी सुबह की रूटीन के 6 अहम सुतूनों पर मुश्तमिल है। एस, साइलेंस यानी खामोशी, खामोशी और मुराकबे के ज़रिए ज़हनी सफाई। ए, एफर्मेशंस यानी तासुरात, अपने आप से मुस्बत और ताकतवर बातें कहना। वी, विजुअलाइजेशन यानी तसव्वुर साजी, अपने मकासद को ज़हन में पहले से देखना और महसूस करना। ई, एक्सरसाइज यानी वर्जिश, जिस्म को हरकत देकर तवानाई और तवज्जो बढ़ाना। आर, रीडिंग यानी मुतालिया, इल्म और तरगीब के लिए किताब का एक हिस्सा पढ़ना। एस, स्क्राइबिंग यानी तहरीर, अपने ख़यालात, शुक्रगुजारी और अहदाफ को डायरी में लिखना। अमली तरकीब, आप इन 6 कामों को 1 घंटे में कर सकते हैं या हर काम के लिए 10 मिनट मुख्तस कर सकते हैं। अगर आपके पास वक्त कम है तो सेवर्स वर्जन आजमाएं। हर काम सिर्फ 1 मिनट, यानी कुल 6 मिनट में आप अपनी सुबह का मौजज़ा मुकम्मल कर सकते हैं। सबक नंबर 2, साइलेंस यानी खामोशी, आवाज़ों के समंदर में खामोशी का जजीरा। क्या है? दिन की शुरुआत किसी बैरूनी शोर जैसे फ़ोन, टीवी, खबरों से नहीं, बल्कि अपने अंदर की आवाज़ सुनने से करें। ये ज़हन को साफ करने, तवज्जो मरकूज़ करने और अंदरूनी सुकून हासिल करने का वक्त है। अमली नफ्सियात, सुबह का ज़हन सबसे ज़्यादा जज़्ब करने वाला और पुरसुकून होता है। इस वक्त की खामोशी आपके दिन की बुनियाद रखती है। अमली तरीका, आरामदा जगह, किसी पुरसुकून कोने में बैठ जाएं। सांस पर तवज्जो, आंखें बंद करें और सिर्फ अपनी सांस आने जाने पर तवज्जो दें। जहन भटके तो नरमी से सांस पर वापस ले आएं। दुआ या मुराकबा, अगर आप मजहबी हैं तो नमाज या जिक्र करें या फिर सादा मुराकबा करें। मुद्दत, शुरू में सिर्फ 5 से 10 मिनट भी काफ़ी हैं। फ़ायदा, आप घबराहट के बजाय सुकून, रद्द-ए-अमल के बजाय इर्तिकाज़ और उलझन के बजाय सफाई के साथ दिन का आगाज़ करेंगे। सबक नंबर 3, एफर्मेशंस यानी तासुरात, अपनी कहानी खुद लिखें। क्या है? तासुरात वो मुस्बत, हाजिर और यकीनी जुमले हैं जो आप अपने आप से बार बार दोहराते हैं ताकि वो आपके लाशऊर में बैठ जाएं और आपकी सोच और अमल को बदल दें। अमली नफ्सियात, आपका लाशऊर आपकी खुद की गई तारीफ और हिदायत को हकीकत समझकर उसके मुताबिक आपके रवैये और मौक़े ढूंढना शुरू कर देता है। अमली तरीका, अपने मकासद के मुताबिक जुमले लिखें। मसलन,
میں پراعتماد، قابل اور کامیاب انسان ہوں۔ میرا جسم صحت مند، مضبوط اور توانا ہے۔ میں ہر دن مالی طور پر زیادہ مضبوط ہو رہا ہوں۔ میں پرسکون اور شکر گزار ہوں۔ انہیں بلند آواز میں پڑھیں، جذبے اور یقین کے ساتھ، ایسے محسوس کریں جیسے یہ سب پہلے ہی سچ ہیں۔ مدت 3 سے 5 منٹ۔ فائدہ: آپ منفی خود گفتگو کو ختم کر کے ایک طاقتور، مثبت اور مقصدی ذہنیت تخلیق کریں گے۔ سبق نمبر 4، ویژولائزیشن، تصور سازی۔ کامیابی کو ذہن میں جئیں۔ کیا ہے؟ اپنے اہداف اور خوابوں کو اپنے ذہن کی آنکھوں سے دیکھنا۔ یہ صرف سوچنا نہیں، بلکہ اس کی مکمل ذہنی فلم بنانا ہے۔ عملی نفسیات۔ جب آپ کسی چیز کا واضح اور جذباتی تصور کرتے ہیں تو آپ کا دماغ اسے حقیقت سمجھ لیتا ہے، اور اسے پانے کے لیے آپ کے رویے، فیصلوں اور صلاحیتوں کو اس سمت میں موڑنا شروع کر دیتا ہے۔ عملی طریقہ: آنکھیں بند کریں، اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے بعد کے منظر کو دیکھیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کو ترقی ملنی ہے تو اپنے آپ کو نئے آفس میں نئے کام کرتے لوگوں کو مبارکباد دیتے ہوئے دیکھیں۔ تمام حواس استعمال کریں۔ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا سن رہے ہیں؟ تعریفیں؟ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ فخر، خوشی، جذبات محسوس کریں۔ یہ سب سے اہم قدم ہے۔ اس کامیابی کا احساس ابھی سے دل میں پیدا کریں۔ مدت 5 سے 10 منٹ۔ فائدہ: آپ اپنے دماغ کو کامیابی کا روڈ میپ دے دیتے ہیں اور وہ آپ کو اس راستے پر لگا دیتا ہے۔ سبق نمبر 5، ایکسرسائز، ورزش۔ جسم کو حرکت دو، دماغ کو جگاؤ۔ کیا ہے؟ ہلکی پھلکی جسمانی حرکت سے خون کی گردش تیز کرنا، دل اور دماغ کو آکسیجن فراہم کرنا اور دن بھر کے لیے توانائی اور چستی پیدا کرنا۔ عملی نفسیات۔ ورزش اینڈورفن نامی خوشی کے ہارمونز خارج کرتی ہے جو آپ کے موڈ کو بہتر بناتی ہے۔ یہ توجہ اور فیصلہ سازی کی صلاحیت بڑھاتی ہے۔ عملی طریقہ: گھر پر بغیر ساز و سامان۔ جاگنگ، ایک جگہ پر ہی جاگنگ، 2 منٹ۔ جمپنگ جیکس، 1 منٹ۔ پش اپس یا انکلائن پش اپس، 1 منٹ۔ اسکواٹس، 1 منٹ۔ کول ڈاؤن اور کھنچاؤ، 1 منٹ۔ کل مدت صرف 6 منٹ۔ فائدہ: آپ سستی اور کاہلی کو شکست دے کر پورے دن چاقو چوبند اور پرجوش رہیں گے۔ سبق نمبر 6، ریڈنگ اینڈ اسکرائبنگ، مطالعہ اور تحریر، دانش اور خود آگاہی کا خزانہ۔ کیا ہے؟ ریڈنگ، روزانہ کچھ صفحات ایسی کتاب کے پڑھنا جو آپ کو ذہنی، جذباتی یا روحانی طور پر آگے بڑھائے۔ اسکرائبنگ یعنی جرنلنگ، اپنے خیالات، شکر گزاری، اہداف اور تجربات کو کاغذ پر اتارنا۔ عملی نفسیات، مطالعہ۔ آپ کو دوسرے لوگوں کی محنت سے حاصل کردہ حکمت اور تجربہ مفت میں مل جاتا ہے۔ یہ آپ کی سوچ کو وسیع کرتا ہے۔ جرنلنگ، یہ آپ کے خیالات کو منظم کرتی ہے، پریشانیوں کو کم کرتی ہے اور آپ کو اپنے بارے میں گہری سمجھ دیتی ہے۔ عملی طریقہ: مطالعہ، روزانہ صرف 10 سے 20 صفحات پڑھیں۔ کامیابی، نفسیات، صحت یا ذاتی ترقی کی کوئی کتاب ہو۔ جرنلنگ، ان 3 سوالوں کے جواب لکھیں۔ آج میں کن 3 چیزوں کے لیے شکر گزار ہوں؟ آج میں اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کون سا ایک چھوٹا سا اقدام اٹھاؤں گا؟ میرے بڑے مقاصد کے حوالے سے آج کا دن کیسا رہے گا؟ مدت، ہر کام کے لیے 5 سے 10 منٹ۔ فائدہ: آپ روزانہ بہتر سوچ، بہتر فیصلے اور اپنے بارے میں بہتر فہم حاصل کریں گے۔ تو دوستو، یہ تھا سیورز کا طاقتور روٹین۔ آئیے اسے ایک بار پھر سمیٹتے ہیں۔ سائلنٹ سے آپ اپنا مرکز اور سکون حاصل کرتے ہیں۔ افرمیشن سے آپ اپنی سوچ کو دوبارہ پروگرام کرتے ہیں۔ ویژولائزیشن سے آپ اپنے دماغ کو کامیابی کا راستہ دکھاتے ہیں۔ ایکسرسائز سے آپ اپنے جسم کو چارج کرتے ہیں۔ ریڈنگ سے آپ اپنے دماغ کو بڑھاتے ہیں۔ اسکرائبنگ سے آپ اپنی خود آگاہی کو گہرا کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، کمال کا دشمن اچھا ہے۔ آپ کو کل سے ہی 1 گھنٹے کا مکمل روٹین شروع نہیں کرنا۔ آپ 6 منٹ کا لائف سیورز ورژن بھی شروع کر سکتے ہیں۔ ہر کام صرف 1 منٹ۔ کلید یہ ہے کہ مسلسل رہیں۔ ایک بار جب آپ اپنے دن کا آغاز خود کو بہتر بنانے سے شروع کر دیں گے تو آپ کا پورا دن، آپ کا پورا رویہ، بلکہ آپ کی پوری زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ آپ زندگی کے ہانکے جانے والے نہیں رہیں گے، آپ زندگی کے ڈرائیور بن جائیں گے۔ اب سوال یہ ہے، کل صبح آپ کا پہلا قدم کیا ہوگا؟ کیا آپ سنوز بٹن دبائیں گے یا اپنے لیے صرف 6 منٹ نکال کر اپنا معجزہ صبح کا سفر شروع کریں گے؟ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، آپ سیورز کے ان 6 اقدامات میں سے کون سا سب سے پہلے آزمانا چاہیں گے؟
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معلومات آپ کے کسی جاننے والے کی زندگی بھی بدل سکتی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل مائنڈفل بکس اردو کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ہم آپ کے ساتھ ایسے ہی طاقتور اور عملی زندگی بڑھانے والے اسباق لاتے رہیں گے۔ اپنی صبح کو ایک معجزہ بنائیں اور دیکھیں کہ آپ کی زندگی خود بخود معجزوں سے بھر جاتی ہے۔